السلام علیکم دوستو، میں ٹرینر اپلیکیشن کے سوال جواب اس ویڈیو میں عمل کریں گے۔ ہمارے پاس جو پہلا سوال آیا ہے، واٹ دا ٹوٹل ایریا آف نارتھ امریکہ پر اسکوائر مائلس، تو اس میں جو ہمارے پاس صحیح آنسر ہے وہ 9.5 ملین۔ اس کو ہم نیکسٹ کرتے ہیں، کریکٹ آنسر ہو گیا۔ ہمارے پاس دوسرا سوال ہے، نیم دا لارجسٹ سٹی آف نارتھ امریکہ، میکسیکو سٹی، کریکٹ آنسر ہو گیا۔ ہمارے پاس ابھی تیسرا سوال ہے، نیم دا اسمالسٹ کنٹری آف نارتھ امریکہ، نیچے ہمارے پاس ہے آئی تھنک سینٹ کٹس، اس کو ہم کرتے ہیں نیکسٹ اور یہ ہو گیا کریکٹ آنسر۔ اچھا، ہمارے پاس کوشچن نمبر فور ہے، وچ از دا موسٹ کامن لینگویج اسپوکن ان نارتھ امریکہ، انگلش، کریکٹ آنسر ہو گیا۔ آخری سوال ہے، وٹ از دا ٹوٹل پاپولیشن آف نارتھ امریکہ، 465,565,000، اور یہ ہمارے تمام سوالوں کے جوابات صحیح ہو گئے۔ امید آپ کو ویڈیو پسند آئے ہوگی، اس ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، شیئر کیجیے۔ السلام علیکم۔